تھا کہ ہمیں کس طرح سے بنانا ہے. اگر بلیچ کو آپ اسکپ کرنا چاہیں تو اس کا بھی آلٹرنیٹ ہمارے پاس ہے, اگر آپ بلیچ نہیں استعمال کرنا چاہتے تو. لیکن اس کے فوراً استعمال سے آپ کو بہت اچھا ریزلٹ ملے گا. یہ عید کی وجہ سے جتنی ریمیڈیز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں وہ انسٹنٹ ریزلٹ کی ہیں. ایک چمچ میں نے آٹے کا لیا ہے, آپ بیسن بھی لے سکتے ہیں اور چاول کا آٹا بھی لے سکتی ہیں. اس کے بعد کوئی سی بھی بلیچ کریم جو آپ استعمال کرتی ہیں, ڈزنٹ میٹر وہ کوئی بھی ہو, اس کا آپ نے جسٹ پاؤڈر لینا ہے, اس کی کریم نہیں لینی. یہ ہم قریب آدھا چمچ لیں گے, آدھا ٹی سپون ہم اس میں بلیچ کا پاؤڈر لیں گے. اگر آپ کی اسکن سینسیٹیو نہیں ہے تو ایک ٹی سپون آپ لے سکتی ہیں بلیچ کے پاؤڈر کا. میں یہاں پہ آدھا ٹی سپون لوں گی. ٹھیک ہو گیا جی. ان دونوں چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے آپ نے, اور اچھی طرح مکس کر لینا ہے تاکہ یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ ایک دوسرے میں مکس ہو جائیں. کیونکہ اگر بلیچ کے خصوصی طور پر جو پاؤڈر ہے اس کے دانے الگ الگ ہوں تو وہ ٹھیک نہیں ہوتا. اس کے بعد ایلو ویرا جیل چاہیے, آپ فریش لے لیں تو زبردست ہے کیونکہ اس کا زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اگر آپ کے پاس فریش نہیں ہے تو مارکیٹ میں بہت سارے برانڈس کی مل جاتی ہیں, آپ استعمال کر سکتے ہیں. آدھا چمچ میں نے ایلو ویرا جیل کا لیا ہے. اب تینوں چیزوں کو ہم بہت اچھی طرح سے مکس کریں گے. اس کے ساتھ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو پلیز, جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ یہ عید کے لیے ہم اسپیشل شیئرنگ جو ہے وہ ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, تو آپ اسے اپنے فرینڈس کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ جن کو کوئی طور پہ انسٹنٹ ریزلٹ وائٹنگ چاہیے وہ ان ریمیڈیز پر عمل کر کے جو ہے وہ فائدہ اٹھا سکیں. اب ہم نے کیا کرنا ہے, ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کر لینے کے بعد ہمارے پاس دودھ کی بلائی ہے. جب ہم دودھ کو بوائل کرتے ہیں اس کے اوپر سے جو کریم اترتی ہے, اگر وہ نہیں ہے تو آپ اس میں دودھ بھی شامل کر سکتے ہیں, بٹ آپ کریم لے تو زیادہ بیسٹ ہے. اگر آپ کی اسکن آئلی ہے تو آپ اس کو اسکپ کر دیجیے, آپ اس میں بلائی ایڈ نہیں کریں. تو آپ اس میں 10 قطرے جو ہے وہ لیمو کا رس ملا سکتی ہیں, اور اگر اسکن آئلی ہے تو آپ آٹے کی جگہ بیسن کا استعمال کر سکتے ہیں. یہ بھی ہم نے اسی میں بتا دیا. اب ہم چاروں چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کریں گے, اور فائنلی ہم نے اس میں ایک چیز اور ملانی ہے جو کہ آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہے, وہ ہم اس میں ملائیں گے سندل وڈ. سندل کی لکڑی کا پاؤڈر آپ کو پنسار سے مل جائے گا بہت آسانی سے. ہم اس میں آدھا ٹی سپون جو ہے وہ یہ سندل کا پاؤڈر ملانا ہے. اب بس ہمارا نسخہ بالکل تیار ہے, ریڈی ٹو اپلائی ہے. تو ہم نے تمام چیزوں کو بہت اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے, اور مکس کر لینے کے بعد سمپلی اپنی گردن کو واش کر لیجیے. اگر نہیں تو آپ دودھ جو ہے وہ کاٹن کے ساتھ ٹھنڈا دودھ روز واٹر جو ہے وہ اپنے گردن پر لگائیے. اور ہاں, مزے کی بات یہ ہے کہ آپ اسے اپنے ہاتھوں پاؤں پہ بھی کر سکتے ہیں, بٹ چہرے پر اپلائی مت کریے اس کو. اس میں کوئی ٹینشن کی بات نہیں, حالانکہ ہم ڈائریکٹ بھی جو ہے وہ بلیچ اپلائی کر لیتے ہیں, لیکن کیونکہ آپ لوگوں نے پریشان ہو جانا اور مجھے بہت زیادہ کمنٹس بھی آئیں گے کہ میم چہرے پر کیوں نہیں کر سکتے, تو بھائی آپ اسے چہرے پر بھی کر لیجیے. کیونکہ ہم نے اس میں آدھا ٹی اسپون جو ہے بلیچ کا پاؤڈر لیا. کوئی ٹینشن کی, کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے, کوئی بھی اس سے آپ کو نقصان نہیں ہوگا. تو آپ کا یہ ماسک بالکل تیار ہے, اسے آپ نے جسٹ اپلائی کرنا ہے اور جب ڈرائی ہو جائے, اور اگر ڈرائی ہونے کا ویٹ نہیں کرنا تو آپ 25 منٹ کے بعد اس کو واش کر دیجیے. چہرے کے اوپر سے آپ 15 منٹ بعد اتارتے, اس کے علاوہ آپ کہیں بھی کرتے ہیں ہاتھ پاؤں گردن, تو آپ اسے 25 منٹ کے بعد واش کر دیجیے. اور اب ہم چلتے ہیں اپنے آج کے لیسن کی طرف, جس میں آپ لوگوں کو یہ کہنا چاہیں گے کہ اندھی محبت ہو یا اندھا اعتبار, دونوں مل کر انسان کو گہری کھائی میں گرا دیتے ہیں. اعتبار اور محبت ایک حد تک اچھے لگتے ہیں, حد سے باہر کوئی بھی چیز ہوگی تو وہ نقصان دہ ہوگی. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ